अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नहमदुहू व नसल्ली अला रसूलिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इन कुंतुम जुनुबन फत्तहरू। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाह तबारक व तआला ने इब्तिदाई इस्लाम के अंदर, इब्तिदाई वही के अंदर आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को पाक साफ रहने का हुक्म दे दिया। क्या हुक्म दिया अल्लाह तबारक व तआला ने कि वसियाबक फतहिर, अपने कपड़ों को बहरहाल पाक साफ रखिए, वर्रुज्ज़ फहजुर, और अपने आप को, अपने दिल को पाकीज़ा रखिए, बुतों की इबादत से, गैरुल्लाह की तरफ निगाह जाने से, शिरकी ख्यालात से, इन चीज़ों से अपने आप को बिल्कुल ज़ाहिरी सफाई भी रखिए, बातिनी तहारत भी रखिए वाज़ेह तौर पर। दूसरी जगह अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, ये मस्जिद ज़रार का जिक्र हो रहा है, उसको तो मस्जिद भी नहीं कहना चाहिए, तो वो जो मुनाफिकीन की एक साजिश थी। और फिर वहां पर अल्लाह तबारक व तआला ने मस्जिद कुबा में नमाज पढ़ने का हुक्म दे रहे हैं, और फरमा क्या रहे, फीहि रिजालुन युहिब्बून अन यतत्तहरू, कि वहां पर वो लोग होते हैं जो तहारत में मुबालगे को पसंद करते हैं। वल्लाहु युहिब्बुल मुत्तहिरीन, और अल्लाह तबारक व तआला पाकीज़ा रहने वालों को, पाक साफ रहने वालों को पसंद फरमाते हैं। और फिर अल्लाह ताला ने नमाज के लिए भी कहा, इज़ा कुंतुम इलस्सलाह, जब नमाज का इरादा करो, नमाज के लिए खड़े हो तो फिर वुजू का पूरा तरीका सूरह माइदा के अंदर बयान कर दिया। और आगे चलकर व इन कुंतुम जुनुबन, और अगर तुम जुनबी हो तो फिर क्या करना है, तहारत में मुबालगा करना है। तहारत में मुबालगा क्या है, वो गुस्ल करना है। अब गुस्ल कब फर्ज होता है, तो मर्दों और औरतों में एक वजह मुश्तरक और बाकी वजह अलग अलग हैं। पहले हम बात कर लेते हैं मर्द की। तो मर्द पे गुस्ल तब फर्ज होता है जब उसका मादे मनविया अपने असल मंबा से चल पड़े। असल मंबा क्या है, मिन बैन सुल्बि व तराइब, कि उसके यहाँ पर ये मनी का, ये उसका घर है, गढ़ है, अब यहाँ से चल पड़ी। और किसी ने, बसा औक़ात आदमी सफर में होता है, बसा औक़ात आदमी मस्जिद के अंदर होता है, और बदख्वाबी हो जाती है, और अचानक उसको ख्याल आ जाता है कि ये तो बदख्वाबी हो रही है मुझे, और वो अपने आले तनासुल को पकड़ लिया कि किसी वजह से मेरे ये गंदगी मेरे कपड़ों पे न लगे, मस्जिद के अंदर न लग जाए कहीं पर, तो उसने पकड़ लिया और बाहर गया। क्योंकि मनी के अंदर असल दफक और शहवत है कि शहवत के साथ और खूब उछल कर आगे जाकर लगे। जब उसने पकड़ लिया, अब उसमें से मनी तो निकली नहीं। अब जब वॉशरूम में गया, उसने छोड़ा, उसके बाद वो कतरों की सूरत में बाहर निकलने लगा। असल ये है कि जिस वक्त यहाँ से अपने उस मंबा से वो निकली थी, उस वक्त उसके अंदर शहवत मौजूद थी, दफक की ताकत मौजूद थी। अब आगे आपने रोक दिया, लिहाजा जब ये मनी अपनी जगह से चल पड़ी, गुस्ल उस पर फर्ज हो गया, पहली बात। दूसरा, मर्द के ऊपर कि जब वो हम बिस्तरी करता है, जब उसके उज़्व का सिर्रा वो छुप जाए अंदर, तो उससे गुस्ल फर्ज हो जाता है, ख्वाह उसका इंजाल हुआ या नहीं, डिस्चार्ज हुआ या नहीं हुआ। इसकी वजह क्या है, बाज़ इंसान इतने कमज़ोर होते हैं कि उनको पता ही नहीं चलता कि उनका इंजाल हो चुका या नहीं हो चुका। और बाज़ औक़ात शरीयत में बहुत से ऐसी मिसालें हमें मिलती हैं, जैसे हम नींद को ले लेते हैं, नींद की वजह से वुज़ू बिल्कुल नहीं टूटता। क्यों? अब देख लीजिए, जुम्मे में हम बैठे होते हैं या कहीं पर तालीम हो रही है, कोई बयान हो रहा है, हम जब बैठे होते हैं तो हम कभी इधर गिर रहे हैं, कभी इधर गिर रहे हैं, ये हमारी कैफियत होती है। अब इस कैफियत में नींद भी आई है, हमें पता ही नहीं होता कि मौलवी साहब क्या कह रहे हैं, या यहाँ पे क्या बात हो रही है, मजलिस में क्या बात हो रही है, कुछ नहीं पता होता। नींद में हम, अगर वुजू टूटता तो अब ये सो चुका था, वुजू टूट जाता। लेकिन ऐसा नहीं है, जब तक कि वो इतना गिर ना जाए कि उसका मक़आद रेक्टम जमीन से उठ ना जाए, इस्तिरखाए मुफासिल ना हो जाए। तो जब ऐसी कैफियत नहीं, तो मतलब साबित हो गया कि नींद से सिर्फ वुजू नहीं टूटता। हाँ, जब वो मुत्तकियन है, टेक लगाए हुआ सो गया, या बेड पे लेटा हुआ सो गया, इस हालत में फरमाया इस नींद से वुजू टूट जाता है। क्यों? अब उसके कवाड़ ढीले पड़ गए, आज़ाद ढीले पड़ गए। कब उसकी हवा खारिज हो गई या कोई ऐसा अमल हो गया जिससे वुजू टूटता है, अब उसको नहीं पता चलता, और ना आज़ा उसके उस वक्त कवाड़ जो है वो अपनी पूरी ताकत के अंदर है। लिहाजा तो फिर यहाँ पर कह दिया कि नींद को ही महल इनक़िताए वुजू कर दिया गया कि बस सो गया, समझो वुजू टूट गया। बिल्कुल इसी तरह से जब मर्द और औरत, खावंद और बीवी हम बिस्तरी करते हैं, और हम बिस्तरी करने में जब वो आपस में मिल पड़े, अब उसके बाद इंजाल हुआ या नहीं हुआ, डिस्चार्ज हुआ या नहीं हुआ, गुस्ल फर्ज हो जाता है। औरत के अंदर जब कभी भी उसको माहाना सिकनेस, जिसको हम हैज कहते हैं, मेंसेस कहते हैं, मंथली पीरियड्स कहते हैं, जब कभी वो उससे तहारत हासिल करेगी,
اب اس کی منیمم پیریڈ 3 دن ہے، زیادہ سے زیادہ 10 دن ہے، تو ہر ایک کو اپنا ایام کا پتہ، 6 دن 7 دن جب وہ پاک ہو گئی، پاک ہونے کے بعد کیا کرنا ہے؟ اس نے غسل کرنا ہے۔ سورہ بقرہ کے اندر اللہ فرماتے ہیں ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین، تو وہاں پر یہی حیض کے بعد آگے چل کے اللہ فرما رہے ہیں، تو وہاں پر غسل کرے گی۔ دوسرا، جب کبھی بھی وہ بچہ ڈلیور کرتی ہے، وضع حمل ہوتا ہے، ڈلیوری کیس ہوتا ہے، اس کے بعد اس کو کچھ عرصے کے لیے بلیڈنگ ہوتی ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے بالکل نہ، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ کنٹینیوس اس کو ہو رہی ہے۔ میکسیمم ٹائم ڈیوریشن، ٹائم پیریڈ 40 دن ہے۔ اب ان 40 دنوں تک جب کہ اس کو بلڈ آ رہا ہے تو وہ ناپاک ہے، روزے نہیں رکھے گی، نماز نہیں پڑھے گی، لیکن بعد میں روزوں کی قضا کرے گی، نماز کی قضا نہیں کرے گی۔ جب وہ بلیڈنگ ختم ہو گئی، ختم ہونے کے بعد پھر وہ اب غسل کرے گی تو وہ پاک ہو جائے گی، خواہ وہ جتنا بھی ٹائم ڈیوریشن تھا۔ اسی طرح سے عورت کے اندر بھی کہ جب خاوند اور بیوی آپس میں مل جائیں اور جب دونوں کے جماع کرنے میں مرد کا عضو اس کے نظام انہدامی کے اندر داخل ہو گیا اور اس کے بعد پھر غسل دونوں پہ فرض ہو جاتا ہے۔ اب جب خواہ دونوں طرف سے انزال ہوا یا نہیں ہوا، ڈسچارج ہوئے یا نہیں ہوا، ہر صورت میں اسی طرح مرد ہو یا عورت ہو، منی کا نکلنا جو میں عرض کر چکا کہ عورت کو اگر بدخوابی ہو جاتی ہے، احتلام ہو جاتا ہے، مرد کو اگر احتلام ہو جاتا ہے، وہاں پر بھی جب منی نکل گئی تو غسل فرض ہو جاتا ہے۔ بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو مسائل کا علم نہیں ہوتا اور آ کر پوچھنے کی جرت بھی نہیں کرتے اور اسی طرح سے زندگی گزار دیتے ہیں۔ ایسا نہ کیا کیجیے، آئیں علماء سے پوچھیں، اگر آپ کی بے تکلفی نہیں تو اپنے کسی ایسے دوست کو، کسی ایسے صاحب کو جس سے آپ کی بے تکلفی ہے اور وہ ان سے جا کر پوچھ سکتے ہیں، ضرور پوچھیے۔ صرف انٹرنیٹ پہ سرچ نہ کیجیے، صرف گوگل نہ کیا کیجیے۔ یاد رکھیے آپ صلی اللہ تعالی وسلم کے پاس ایک سوال لے کے کئی آدمی ہیں، ای العمل افضل، کون سا عمل افضل ہے؟ کسی کو آپ نے الصلاۃ فی وقتہا کہا، نماز اپنے وقت میں، کسی کو بر الوالدین کو حکم دیا، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا۔ تو ہر آدمی کو اس کی کیفیت کے مطابق آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بتلا رہے ہیں۔ تو بعض کا جب مفتی کے پاس کوئی مسئلہ پوچھنے والا آتا ہے، اس کی کنڈیشن کچھ اور ہوتی ہے۔ جیسے ہم ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، چیسٹ اسپیشلسٹ کے پاس جا رہے ہیں تو سب کو چیسٹ کا مسئلہ ہے، لیکن کوئی بھی آدمی دوسرے کی پرسکرپشن لے کر دوائی نہیں لیتا، بلکہ وہ اپنا مسئلہ بیان کرتا ہے۔ اور سم ٹائمز سیم دوائی ہوتی ہیں، سیم ٹریٹمنٹ ہوتی ہے، سم ٹائم دوائیاں ٹریٹمنٹ ڈفرینٹ ہو جایا کرتی ہے۔ لہذا جب بھی کوئی مستفتی آتا ہے، کوئی فتویٰ لینے آتا ہے، کوئی مسئلہ پوچھنے کے لیے آتا ہے، تو اس کو اس کی کیفیت کے مطابق، جس طرح خواب کی تعبیر اس کے خواب دیکھنے والے کی مطابق، اس کی خوراک، اس کے انداز، اس کے روٹین کو دیکھ کر ساری چیزوں کو، خواب کا کون سا وقت تھا، اس کے مطابق اس کو خواب کی تعبیر بتائی جاتی ہے۔ بعین ہی اسی طرح سے مسئلہ پوچھنے والے کو بھی اس کی کیفیت کے مطابق مسئلہ بتایا جاتا ہے۔ لہذا مسائل کو پوچھا کریں۔ اور بالخصوص جو ہماری خواتین کے اندر سب سے بڑی کمی ہے کہ پرانے زمانے میں خواتین کے لیے انتظام نہیں تھا، عالمات نہیں ہوا کرتی تھیں، خاوند کام سے فارغ رہی یا مولوی صاحب کے پاس جاتے ہوئے شرماتے ہیں۔ تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ عورت اپنی ماں سے، وہ اپنی ماں سے یعنی نانی پر نانی سے یہ سنتے چلے آ رہے ہیں کہ پیدائش ہو جانے کے بعد بچہ پیدا کر دیا، اس کے بعد 40 دن تک، جس کو ہماری دیسی زبان میں عرف میں چلیار کہا جاتا ہے، تو چلیار میں نماز نہیں پڑھنی، روزہ نہیں رکھنا۔ کیوں بھائی؟ حالانکہ پاکی 13ویں دن 15ویں دن حاصل ہو گئی، غسل کر لیا، حتیٰ کہ میاں بیوی اس کے بعد آپس میں مل بھی رہے ہیں، جمع بھی کر رہے ہیں، لیکن نماز نہیں پڑھی جا رہی۔ کیوں نہیں پڑھی جا رہی جی؟ ابھی چلیار چل رہا ہے۔ ایسا نہیں ہے بھائی۔ جس وقت امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے پاس ایک عورت آئی، ایک سیب کو رکھا، سیب ایک طرف سے سرخ تھا، ایک طرف سے اس کے اندر زردی والا رنگ تھا، اور رکھ کے خاموش ہو کے بیٹھ گئی۔ امام صاحب نے سیب کو درمیان سے کاٹا، عورت اٹھ کے چلی گئی۔ جو شاگرد تھے انہوں نے پوچھا کہ حضرت ماجرا کیا ہے؟ کہا اس نے یہ سیب لایا، اصل میں وہ پوچھنا چاہتی تھی کہ عورت کب پاک ہوتی ہے؟ کہ جب وہ بلیڈنگ ہو رہی ہے، سرخ رنگ کا خون آ رہا ہے یا پلاہٹ آ جاتی ہے، تو اس سے تو پھر سیب کاٹا، درمیان سے سفید تھا، یعنی جب سفیدی آ جائے تو پھر وہ عورت پاک ہو جاتی ہے۔ لہٰذا مسائل کو سیکھیے، گھر والوں کو سکھائیے، بیٹیوں کو نہیں سکھا سکتے، بیوی کو سکھائیے، بیوی آگے بیٹیوں کو خود بتا دے گی۔ کمنٹ باکس حاضر ہے، ضرور اگر آپ کو لگتا ہے کوئی ایسا مسئلہ کہ آپ کسی کے پاس جا کر نہیں پوچھ سکتے، ضرور پوچھیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ خود قرآن مجید نے ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ حق سے نہیں شرماتے۔ تو
بعض اوقات اور ہمارے زبان میں کہا جاتا ہے شرم ہے، شرم نہیں ہے، دین میں ایسے معاملات میں شرم نہ کیجیے، شرم کریں گے ہلاکت کی طرف جائیں گے۔ آئیے ان باکس کے اندر، کمنٹ باکس کے اندر آئیے، جو مسئلہ آپ کو لگتا ہے کہ مجھے معلوم نہیں اور معلوم ہونا چاہیے اور آپ پر ابھی تک اس کا کوئی واضح احکام آپ نہیں سیکھ سکے ہیں، تو وہاں پر آپ کمنٹ باکس میں بھی مسئلہ پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ وہاں پر بھی رپلائی دیں گے۔ اور اگر وہ عوام الناس پورے ہمارے جمع غفیر کا مسئلہ ہوگا تو انشاءاللہ ویڈیو کے اندر بھی اس کا جواب دیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ میں شریعت مطہرہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔